کے اسلام آباد کی طرف جانا ہے گورنمنٹ کے آرڈر کے طور پہ یہ علاقہ سیل کیا جا رہا ہے کیونکہ آپ کے علاقے میں کرونا وائرس کی وبا کافی حد تک پھیل چکی ہے یہاں پہ کھڑے ہو کے اپنا وقت مت ضائع کریں آپ کو ہدایت کی جاتی ہے کہ اگلے پانچ منٹ میں ایریا کلیئر کریں ہمیں مجبور مت کریں کہ ہم یہاں پہ سختی کریں آپ کے علاقے میں وبا پھیلی ہوئی ہے یہاں سے جلدی نکلیں اور واپس اپنے گھروں میں چلے جائیں اسلام آباد کی طرف جانا ہے گورنمنٹ کے آرڈر کے طور پہ یہ علاقہ سیل کیا جا رہا ہے کیونکہ آپ کے علاقے میں کرونا وائرس کی وبا کافی حد تک پھیل چکی ہے یہاں پہ کھڑے ہو کے اپنا وقت مت ضائع کریں آپ کو ہدایت کی جاتی ہے کہ اگلے پانچ منٹ میں ایریا کلیئر کریں ہمیں مجبور مت کریں کہ ہم یہاں پہ سختی کریں آپ کے علاقے میں وبا پھیلی ہوئی ہے یہاں سے جلدی نکلیں اور واپس اپنے گھروں میں چلے جائیں